नाज़रीन, अब हम देखते हैं आज हफ्ता भर के बाद क्या सूरत हाल है, क्योंकि कोटरी बराज का जो पानी का इस वक्त डिस्चार्ज है वो 7 साढ़े 7 लाख क्यूसेक फीट हो गया है। और NDMA ने अभी कुछ ही घंटे पहले ये कहा है कि अगर ये पानी का अखराज इतना रहा तो फिर मसला हो जाएगा। यहाँ के इर्द गिर्द के जो इलाके हैं, ठट्ठा है, हैदराबाद है, ये बदीन है, वहाँ कह रहे हैं कि ये पानी आ सकता है यहाँ। और वो कह ये रहे हैं कि जो बंद हैं इर्द गिर्द के बंद, उनको ख़तरा लाहक है। हमें ये बताया गया था कि ये जो बंद हैं जो दरिया के पानी को कंट्रोल में रखने के लिए हैं। नाज़रीन, ये बंद पिछले 15 साल से इन बंदों पर पानी तक पहुंचा नहीं था। और नाज़रीन, ये जो बंद बने हुए हैं, ये बंद तो 15 साल से इनका कोई कहने को इस्तेमाल नहीं हुआ, क्योंकि एक डेजर्ट की सी सिचुएशन थी। यहाँ तो पानी नहीं था। यहाँ तो 15 साल एक रहा है कि जैसे कोई कहने को कहत की सी सिचुएशन, यानी कि दरिया बिल्कुल प्यासा था, ना पानी था। और तो बंद तक तो पानी के जाने का सवाल नहीं था। तो अब जो पानी इतना हाई डिस्चार्ज है पानी का, तो उसके नतीजे में बंदों पर एक बहुत प्रेशर पड़ रहा है। और अभी अभी हमें कुछ देर मालूम हुआ है पहले कि लतीफ़ाबाद का बंद तोड़ दिया गया है, क्योंकि वहाँ उस पर प्रेशर पड़ रहा है बहुत और उसको ज़रूरत पड़ी है तोड़ने की। तो हम आगे चलते हैं और आपको बताते हैं कि जो हमने पिछले दिनों देखा, जब हफ्ता भर पहले, उसमें और आज के सिचुएशन में क्या फ़र्क है। नाज़रीन, इस वक्त पानी का बहाव आप देख रहे हैं कहाँ है। आप ये देख रहे हैं कि पानी इस बंद तक आ गया। ये एक पुराना बंद है, बहुत पुराना बंद है जिसको बनाया गया था। और जैसे आपसे हम कह रहे हैं, 15 साल पहले तक पानी तो तकरीबन ना होने के बराबर यहाँ था। तो पानी इस बंद को थ्रेटन नहीं करता था। और जब हम पिछली मरतबा आए, क्योंकि कुछ थोड़ा सा एक खदशा था कि शायद पानी आ जाए, तो यहाँ सामने बोरियाँ रखी थी। इस वक्त ये बोरियाँ आप देख रहे हैं, तकरीबन कोई इनका हाल नहीं है। और ये बंद जो है उसको तोड़ा जा रहा है। आप उस तरफ देखें तो लोग खुदाई कर रहे हैं, बाकायदा फौज के भी लोग हैं, गांव के अपने लोग हैं, कई वगैरह लेके तो उसकी खुदाई करने की कोशिश कर रहे हैं। उनका ख्याल ये है कि पानी जो इस वक्त आप देख रहे हैं, पानी ये बंद क्रॉस करके पीछे चला गया, उस तरफ चला गया। और जो पानी है वो हमें बताया जा रहा है कि ये जो बंद है, ये जो बड़ा वाला बंद है जहां आप इतनी दुनिया को खड़े हुए देख रहे हैं, इस बंद को खाए जा रहा है पानी। और अगर इस बंद को पानी खा जाएगा तो इस बंद के पीछे जो आबादी है वो खतरे में होगी। तो इस वक्त एक कोशिश यहाँ है गांव के लोगों की और जो आर्मी के लोग हैं, तमाम लोगों के मिलके कि ये वाला जो बंद है इसको मजबूत किया जाए। तो पानी यकीनन अब बहुत पानी ने जोर पकड़ा है। उन्होंने कहा कि वो यहाँ पहुँचते पहुँचते उसको 4 दिन लगते हैं। तो यानी कि और पानी इधर आने के इम्कानात हैं। और आप ये भी जहन में रखिएगा कि जो बारिश है उसका सिलसिला नहीं टूटा। यहाँ हमारे पास एक साहब हैं, उनसे हम बात करते हैं और उनसे पूछते हैं कि यहाँ इस वक्त क्या करने की कोशिश की जा रही है। कहाँ है भाई, आइए। ये यहाँ के रहने वाले हैं जी। भाई साहब बताइए कि इस वक्त ये हो क्या रहा है, ये कश्तियाँ क्यों यहाँ आ रही हैं? ये जिस बंद के ऊपर आप खड़े हुए हैं, ये बंद जमींदारी बंद है। ये जमींदारी बंद इसलिए लगाया जाता है कि अपनी ज़मीनें बचाने के लिए। ये गवर्नमेंट का आर्डर था। ये तकरीबन 4-5 हज़ार एकड़ ज़मीन आबाद थी, इसके लिए ये बंद लगा हुआ था। अभी क्या लोग रह रहे थे या लोग भी रह रहे हैं और खेती बाड़ी भी है। तकरीबन फसल तकरीबन भुट्टी की फसल थी और घास की फसल थी। जो अभी भुट्टी की सीज़न चल रही है, भुट्टी की ज़्यादा फसल थी। इसमें 6-7 गाँव हैं, वो अंदर गाँव मुतासर हुए हैं। और ये बंद को कट इसलिए लगाया गया है कि गवर्नमेंट ने कहा था कि ज़मींदारी बंद को तोड़ दिया जाए ताकि पानी का फैलाव हो जाए, पानी स्पीड से नहीं जाए और पानी को तंगी नहीं हो। तो लोग जो हुकूमत ने कहा कि बंद तोड़े, तो यहाँ के जो ये जमींदारी बंद नहीं, जिम्मेदारी जो जी हाँ, तो तमाम लोग भी इससे मुत्तफिक हैं कि तोड़ना चाहिए। बिल्कुल इसको तोड़ना चाहिए। इससे कोई वो नहीं पड़ता। लोगों की ज़िंदगी बचाने के लिए बैराज को कुशादा वो चाहिए, पानी को जाने का सिस्टम। अभी जो ये जो इन्होंने कट लगाया था ज़मींदारी बंद को, वो गलत लग गया था। अभी हमारे इस आप देख रही हैं कि ये बोरियां लग रही हैं, मट्टी लग रही हैं, लगा रहे हैं। ये खाद हो रही है बंद को, क्योंकि बंद अगर इसको पानी कटेगा तो बंद को नुकसान होगा। बंद को नुकसान होगा तो ये जितने भी गांव हैं, जामशोरो डिस्ट्रिक्ट है, इसके तकरीबन आसपास 9-10 सिटी हैं, वो सब ज़ेरे पानी आ जाएंगे। इसलिए मैं इसी बड़े बंद की बात कर रहा हूँ। इसको बचाने के लिए
ابھی ہم نے ایریگیشن کے عملے کو بھی بلایا ہے, ایریگیشن ڈپارٹمنٹ, ہاں جی ہاں, ابھی فوجی جوان بھی لگے ہوئے ہیں. ابھی ہمارے گاؤں کے لوگ اپنی مدد آپ تک یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ کوڈر لے کر کے کام کر رہے ہیں, بچے بوڑھے کام کریں تاکہ ہم اپنے گاؤں کو بھی بچائیں اور اپنے شہر کو بھی بچائیں. اچھا ناظرین, یہ ہمارے سے جو صاحب بات کر رہے تھے یہاں کے لوکل تھے رہنے والے, اور ان کا تعلق اریگیشن ڈپارٹمنٹ سے تھا, اور وہ جب یہاں سے تشریف لے گئے تو کچھ لوگ یہاں مقامی لوگ آئے, وہ کچھ بات کرنا چاہ رہے ہیں, تو سنتے ہیں وہ کیا کہہ رہے ہیں. جی میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ یہ جو ڈاکومنٹس میں یہ جو بند ہے یہ اس میں اسٹون پچنگ ہے, جبکہ فزیکلی یہ مٹی کا بند ہے. یہ تو اگر ذرا تھوڑا سا 1.5 سے 2.25 لاکھ کیوسک اور آئے گا تو یہ اس کو تباہ کر دے گا بند کو, ٹھیک ہے نا. دوسرا یہ کہ جو سب سے بڑا جو ہم مورد الزام ٹھہرائیں گے یہ محکمہ آبپاشی کو ٹھہرائیں گے, کیونکہ ہر سال تقریباً 50 کروڑ روپے کے کانٹریکٹ ہوتے ہیں ڈی سلٹنگ کے, وہ آفیسر کھا جاتے ہیں. آپ ایک بیلدار ہے اس کے, وہ بھی گاڑی مینٹین کرتا ہے, اس کی کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے. اب یہ دیکھیں نا آپ, یہ پانی اس کو توڑا ہے, آگے خان پور ہے اور دوسرے تیسرے, ہم سارے گاؤں کے رہنے والے ہیں, ان سے اتفاق کے رائش کے رہنے والے ہیں. جتنے بھی خان پور ہے, میں کانٹریکٹر ہوں, ادھر رہتا ہوں بٹائی نگر میں. کانٹریکٹر ہیں, کانٹریکٹر کا جھگڑے میں تو نہیں؟ نہیں, میں تو ایک مکانوں کا, میں ادھر گاؤں کا رہنے والا ہی ہوں. یہ کرتے ہیں میں خود یہاں مزدور ہوں. یہ بند توڑا ہے ایریگیشن اور انجینئروں کے تحت انہوں نے توڑا ہے مل کے بانٹ پہ, اور یہ جو سارے گاؤں کے اپنی مدد آپ لگے ہوئے ہیں. نہیں, باندھ توڑنا تو سب اتفاق کریں گے کہ وہ تو ضرور کیسے کریں گے. دیکھیں ایک منٹ, مطلب یہ ہے کہ ان کو کانفیڈینس میں نہیں لیا. آگے گاؤں ہے, خان پور ہے اور دوسرے تیسرے گاؤں ہیں, 20-25 گاؤں ہیں. اب یہ پانی اگر 1.5-2 لاکھ کیوسک بڑھا تو یہ پانی آگے جائے گا, تباہ ہو جائیں گے. نہیں دیکھیں نا, ادھر فصلیں اور گاؤں ادھر تباہ ہوں گے تو پھر سوال ہمیشہ ہی اٹھے گا کہ وہ والے تباہ ہوں یا یہاں والے تباہ ہوں. دیکھیں تباہ کوئی نہیں ہوں. دیکھ بنیادی بات یہ ہے کہ جو بنیادی جو ہمارے اندر جو غلطی ہے نا اس کو جو ہے اس کی تصحیح کی جائے, یعنی محکمہ ایریگیشن اس فلڈ کا ذمہ دار ہے. ابھی تو بتائیں نا, وہ تو ابھی اس کے میجرز ابھی اس وقت تو یہ ہونا چاہیے کہ یہ جو مڈی بند ہے اس کو بالکل اسٹرانگ کرنا چاہیے, اس کی اسٹون پچنگ ہو جائے, اسٹون پچنگ ہو جائے, اور ادھر آرمی کی اور مقامی لوگ جو ہے بوریوں پہ یہ رکنے والا بند نہیں ہے کہ بوریوں پہ یہ رک جائیں, یہ جون سے لگے ہوئے ہیں بوریوں پہ لگنے, پانی اس کو کاٹ رہا ہے. تو اس حد تک تو آپ سب اس وقت اتفاق کر رہے ہیں نا کہ اس وقت جو لاہے عمل سب سے اہم ہے اور بہتر ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو بڑا بند ہے اس کو مضبوط کیا جائے. اس کو مضبوط برج کے قریب ہی ہے. کون سا برج کو قریبی ہے کہ یہ بند جو ہے نا بالکل برج قریب ہے. یہ جو بند ہے نا اس پر یہ پوری تقریباً 50-60 دیہات ہیں, اور پھر یہ آبادی تقریباً ہوگی 1 لاکھ کے قریب ہوگی اگر آگے تک آبادی ہے. بیراج کالونی اس میں وابڈا کالونی, تو یہی مطلب پورا آگے تک یہ لے کے جائے گا نا پانی, جب بند سے اس طرف پانی جائے گا. اتنی آبادی اور یہ بند کی حالت دیکھیں, اگر 2 لاکھ کیوسک اور آ گیا نا پانی تو یہ اس کو کاٹ دے گا. یہ بھی تو بات والوں نے ان کو آفیسروں کو منگا کے جو سے گاؤں والے اپنے آپ لگے ہوئے تھے ان کو ڈنڈے مار کے بگا رہے ہیں. ابھی ان کو جو سی کاروائی کرنی ہے رات کو وہ کرتے رہیں گے, بند توڑیں جو بھی کریں. ابھی وہ نہیں, یہ تو بات نہیں. دیکھیں نا, تھوڑا سا ایک سمجھ سے بھی بات کرنی ہے. یہ آپ لوگوں نے سب نے اتفاق کر لیا کہ اس وقت بند کو مضبوط کرنے کی, سب اس بات پر متفق ہیں کہ بند کو مضبوط کرنا ہے. لیکن آپ جو کہہ رہے ہیں وہ یہ کہ کتابوں میں یہ اس میں بجری اور پتھر تھا, اسٹون پچنگ ہے ریکارڈ کے اندر. ناظرین کرپشن کا دیکھ لیں, اس کا نتیجہ یہ. ناظرین ہم اسی پر آج کا پروگرام ختم کرتے ہیں. آپ نے سن لی ان کی گفتگو, دیکھیں بہت سی باتیں نکلتی ہیں. ایک طرف وہ یہ ضرور ان کا کہنا درست ہے کہ اریگیشن ڈپارٹمنٹ ایک طرف ڈی سلٹنگ کا کہتے ہیں لاکھوں روپیہ سال کا لیتا ہے, حالانکہ یہاں تو پانی نہیں رہا اتنے سالوں, تو ایک سوکھی زمین اس کی ڈی سلٹنگ کی ایک بات. دوسرا انہوں نے کہا کہ جو بکس میں ہے یہ جو بند ہے وہ اس میں پتھر ہونا چاہیے تھا بند میں, یہ تو مٹی کا بند ہے. پھر انہوں نے یہ شکایت کی, اور یہ کھلے عام شکایت کی کہ آج دن بھر سے یہ اس پر چیخ رہے تھے کہ یہ جو پانی ہے یہ بند کو کھائے جا رہا ہے. وہ جو پانی نظر آ رہا ہے وہ کہہ رہے ہیں 8 فٹ ڈیپ ہے, اس کا مطلب کہ یہ نیچے سے جو بند ہے اس کو کھائے جا رہا ہے. اگر خدا نخواستہ پانی کا بہاؤ تیز ہوا تو یہ بند پھر اگر کلیپس کرے گا تو اس کے دوسری طرف 1.5 لاکھ لوگ ہیں. بہرحال اس وقت تو ہم اسی امید پر اس پروگرام کو ختم کرتے ہیں کہ جو یہاں کے لوکل لوگوں کی ہمت ہے, اور ساتھ اب کہہ رہے ہیں 4 بجے آئیے فوج, تو فوج بھی لگی ہے, یہاں کے لوکل لوگ بھی ہیں,
اور اوپر سے جو پانی کا بہاؤ اللہ کرے وہ بھی کچھ کم رہے اور بارشیں بھی نہ ہوں تاکہ آنے والے دنوں میں جو خطرہ ہے وہ ٹل جائے اور ان کی زندگی کچھ واپس نارمل پر آئے. اسی پر آج کا پروگرام ختم کرتے ہیں. بہت شکریہ. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.